حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ Take two, ladies and gentlemen. کہتے ہیں اگر کسی چیز کو دل سے چاہو تو پوری کائنات اسے تم سے ملانے کی کوشش میں لگ جاتی ہے. آپ سب نے مجھے میری چاہت سے ملا دیا. تھینکس تھینکس ویری مچ. ہماری فلموں کی طرح ہماری زندگی میں بھی اینڈ تک سب کچھ ٹھیک ہی ہو جاتا ہے. ہیپی از اینڈنگ. اور اگر ٹھیک نہ ہو تو وہ دی اینڈ نہیں, پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست. پکچر ابھی باقی ہے. To watch more, log on to www.erosentertainment.com.